लतीफ़ा अर्ज किया है। देवबंदियों के इमाम, उसका नाम अशरफ अली थानवी साहब है। वो अपनी किताब फ़ज़ाते यौमिया के अंदर 3 मकामात के ऊपर लिखा, मेरे गौसुस सकलैन का एक धोबी था, जब वो मर गया तो बाद में उस धोबी को किसी ने ख्वाब में देखा तो पूछा क्या बना, तो कहने लगे कुछ भी नहीं। फरिश्ते ने आके पूछा मन रब्बू का, रब कौन है? तो मैंने कहा मैं तो गौस पाक का धोबी हूँ। मुनकिर नकीर आए, उन्होंने आकर सवाल किया मर रब्बो का, कहने लगा अब्दुल कादिर जीलानी का धोबी हूँ। कहा माँ दीनों का, तेरा दीन क्या है? अरे कहा ना गौस पाक का धोबी हो। पता नहीं आपको भी उतना ही मजा आ रहा है जितना मुझे आ रहा है। पूछा माँ कुन तो तकूलो भी यक्के हाज़र रजुल, ऊंची कहने लगा इतनी पहचान भी नहीं, गुनाहगार आदमी। हुजूर गौस पाक के घर से कपड़े आते थे, धो देता था। हुजूर गौस पाक का धोबी हूँ, इतनी बात कबूल हो, बख्श दो नहीं तो सजा दे दो। फरिश्ते हैरान, या अल्लाह कैसे बंदे से पाला पड़ा। ऊंची जो सवाल करते गए जवाब एक ही देता है कि मैं अब्दुल कादिर जीलानी का धोबी हूँ। फरिश्तों ने कहा मौला किस बंदे के पास भेज दिया? अब तक 2 ही बंदों से वास्ता पड़ा, एक वहाबी और एक सुन्नी। हुजूर गौसे आदम कब्र में आए और फरमाने लगे क्यों तंग करते हो मेरे मानने वाले को? ऊंची क्यों तंग करते हो मेरे, ये कोई लवारस है इसको तंग कर रहे हो? फरमाते हैं हुजूर गौसे आदम ने फरमाया मुझसे पूछो क्या पूछना है, मुझसे पूछो। फरिश्ते कहने लगे हम पूछते ही नहीं, हम पूछते ही नहीं, अब्दुल कादर जाने और खुदा जाने। और ਤੁਹਾਨੂੰ ਖੰਗਣ ਨਹੀਂ ਦੇਣਾ ਕਿਸੇ ਨੇ, ਪਤਾ ਲੱਗ ਜਾਏਗਾ ਜਦੋਂ ਚਮੜੀ ਲਵੇਗੀ ਨਾ ਜਿਹੜੇ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਬਕਵਾਸਾਤ ਕਰਨੇ ਵਾਲੇ और उन्होंने छापने वाले, ਤੁਹਾਨੂੰ ਖੰਗਣ नहीं देना किसी ने। जैसे ही पूछना था वो धोबी जलाल में, मैं जब से बोल रहा हूं मुझे नहीं मालूम, बस इतना मालूम कि गौसे आदम का धोबी हूं, इतना ही मालूम कि आगे कुछ नहीं मालूम, बस कुछ नहीं पूछना। ये पागल हो गया, बावला होने की अलामत है। चौथा सवाल है नहीं, उन लोग पूछते नहीं, इसका जलाल देख के वापिस चले गए ना। हुक्म हुआ, थानवी साहब लिखते हैं कि हुक्म हुआ फरिश्तों इसे जन्नत ले जाओ, ऊंची कि ये मेरे अब्दुल कादिर जीलानी का धोबी है। पता नहीं आपको भी उतना ही मजा आ रहा है जितना मुझे आ रहा है। रब की बारगाह से हुक्म हुआ, ए फरिश्तों, वो अगर हमें नहीं जानता तो क्या हुआ, हमारे महबूब गौसे आदम को तो जानता है। उस धोबी की बख्शिश हो गई, धोबी की बख्शिश हो गई। ऊंची इस पर थानवी साहब लिखते, फरमाते कि उसकी बख्शिश हो गई। और क्यों हुई? कहते हैं कि धोबी का बार बार ये कहना कि गौस पाक का धोबी हूं, उसकी निस्बत के कभी होने की दलील था। लेकिन ये मरने के बाद पता चलेगा, जो मौला अली अलैहिस्सलाम का कौल है कि इंसान सोया हुआ है, जैसे ही मरेगा तो जाग उठेगा, ओह ये क्या हुआ। ऊंची तो यही कुछ ही होना है। ਉਹ ਅੱਲਾ ਦੇ ਬੰਦੋ ਕਿਸੇ ਵੱਡੇ ਤੇ ਵੱਡੇ ਇਮਾਮ ਨੂੰ ਵੀ ਕਬਰ 'ਚ ਕਿਸੇ ਨੇ ਖੰਗਣ ਨਹੀਂ ਦੇਣਾ, उधर तो हालत ही कोई नहीं होनी। ठीक है कि जाएगा कोई किसी की कब्र में पहुंच जाएगा, सब कुछ झूठ है। तो ये हवाइयां उड़ जाएंगी मरने के बाद, पता चल जाएगा कि जनाब ये, वो कहता नहीं पता लग जाएगा आगे जाके पता नहीं लगना, तो लग पता जाना है। ठीक है, लेकिन उस वक्त एक बंदे को मरने के बाद पता चला कि गुलाम अहमद कादियानी दज्जाल था, अब वो कि या अल्लाह मुझे दुनिया में दोबारा भेज दे, मैं दोबारा अपने आप की इस्लाह कर लूं। नहीं, बुखारी मुस्लिम में मौजूद है, मेरा यूट्यूब पे क्लिप है, कब्र में 3 नहीं 4 सवाल। बेशक, तो वो सवालों के जवाब आपने खुद ही देने हैं अपनी कब्र में। मर रब्बू का, मादीनों का, कोई किसी की तरफ से दे ही नहीं सकता। उसमें तो अल्फाज है या जवाब देगा या नहीं देगा। अगर बुखारी मुस्लिम में कहीं है कि कोई और आगे दे देगा तो हमें दिखाएं कि जी मैं गौसे पाक दा तो 20 हाँ, एक वो भी सुने हैं ना, फरिश्ते आए तो उन्होंने पहला सवाल किया मर रब्बू का, तो उन्होंने कहा मैं शेख अब्दुल कादिर जिलानी का धोबी हूं। और ये वाकया अशरफ थानवी ने भी नकल किया हुआ है, सिर्फ बरेलवी नहीं बयान करते। ये पता नहीं किसने कैमरा भी किया। रवायत कौन कर रहा है? मादीनों का धोबी, कहते जी 300 फरिश्ते परेशान, फरिश्ते नहीं को परेशान होना एक लाई है। बुखारी मुस्लिम में अल्फाज है, जब तीनों सवालों के जवाब नहीं होंगे ना तो फरिश्ते पूछेंगे तूने ये सवालों के जवाब क्यों नहीं है? वो कहेंगे मैं वही कहता था जो लोग कहते थे। तो की हदीस बयान करनी शुरू की, फरमाया और मुनाफिक व काफिर से जब कहा जाएगा कि इस शख्स के बारे में तू क्या कहता था, तो वो जवाब देगा कि मुझे कुछ मालूम नहीं, मैं भी वही कहता था जो दूसरे लोग कहते थे। फिर उससे कहा जाएगा न तूने जानने की कोशिश की और न समझने वालों की राय पर चला। फिर उसे लोहे के गुर्जों से बड़ी ज़ोर से मारा जाएगा
کہ وہ چیخ پڑے گا اور اس کی چیخ کو جن اور انسانوں کے سوا اس کے آس پاس کی تمام مخلوق سنے گی۔ صحیح بخاری حدیث نمبر 1374۔ فرشتے کہیں گے تو نے خود علم حاصل کرنے کی ضرورت مطلب کیوں نہیں کوشش کی؟ پھر ایک گرز ماریں گے وہ زمین کے برابر ہو جائے گا، ٹھیک ہے نا؟ تو گرز مارن گے اللہ کو نہیں جاؤں گا نہیں، فرشتے اللہ کو ٹور گئے اللہ یہ کیڑا بندہ ہے، تو بندہ تسی میرے والے کر دو نا، فرشتے تو چھڑ دو، فرشتے تو سرما بنا کے رکھ دیں گے ہوتا یار نہ کر۔ تو اللہ نے کہا نہیں ٹھیک ہے انہوں بخش دیتا گیا۔ غوث پاک کا دھوبی کیا نبی علیہ السلام کا دھوبی بھی ہو وہ بھی اپنے مال کے مطابق اٹھایا جائے گا۔ بخاری مسلم میں الفاظ ہے، مدعم نامی ایک غلام تھا نبی علیہ السلام کا، اونٹ کا کجاوا کستا تھا، آپ کو وضو کروایا کرتا تھا۔ غزوہ خیبر کے موقع پہ ایک نامعلوم تیر لگا، وہ شہید ہو گیا۔ صحابہ نے کہا بڑا خوش نصیب ہے شہید ہوا ہے۔ آپ فرمایا تم اسے شہادت کی خبریں اور یہ سنا رہے ہو، خوش نصیب ہے؟ اور میں دیکھ رہا ہوں کہ اللہ تعالیٰ نے اس پہ آگ کی چادر ڈال دی ہے جو اس نے مال غنیمت کی ایک چادر چوری کی تھی۔ تو اسی غوث پاک دے تو بھی لے کے بیٹھے ہو اور کوڑ مارنے بند کر دو۔ اور بخاری مسلم کے الفاظ ہیں، مشکات میں بھی مال غنیمت میں چوری کے بیان والے چیپٹر میں آپ کو حدیث مل جائے گی۔ صحابہ کہتے ہیں اگر کسی نے ایک رسی بھی اٹھائی تھی نا وہ بھی اس نے بیت المال میں جمع کروا دی، یعنی لوگوں نے کہا یہ رسی ہے نا اس کی خیر ہے اٹھا کے لے۔ یہ صحابی میں فرق ہے اور عام آدمی میں، جب ان کو حدیث پہنچتی تھی فوراً توبہ کرتے تھے۔ یہاں لوگ پورے پورے پلاٹ ہڑپ کر جاتے ہیں لوگوں کے۔ جامع ترمذی میں حدیث ہے کہ سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ علیہ السلام کے بارے میں آتا ہے کہ وہ جب کبھی قبرستان جاتے تو اتنا روتے کہ ان کی داڑھی آنسوؤں سے تر ہو جاتی۔ تو اصحاب پوچھتے کہ آپ کے سامنے جب جہنم کا ذکر ہوتا ہے آپ پہ اتنی خشیت طاری نہیں ہوتی، لیکن قبرستان میں قبر کے سامنے یہ معاملات آپ کے ساتھ کیوں ہوتے ہیں؟ تو انہوں نے کہا کہ میں نے نبی علیہ السلام سے خود سنا تھا کہ قبر آخرت کی منزلوں میں سے پہلی منزل ہے، جس کی یہ منزل پھنس گئی اس کی اگلی منازل مشکل ہو جائیں گی، اور جس کی یہ منزل آسان ہوئی اس کی اگلی منازل آسان ہوتی چلی جائے گی۔ یہ وہ شخص کہہ رہا ہے جسے 3 دفعہ جنت کی بشارت ملی ہوئی ہے، ہمارے پاس کوئی جنت کا ٹکٹ نہیں ہے اور ہماری بے پرواہی اپنے عروج کے اوپر ہے۔ اسی کو پنجابی میں کہا جاتا ہے نا، عقل نہ ہوئے تے موجیں ہی موجاں، عقل ہوئے تے سوچیں ہی سوچاں۔ جسے عقل نہیں ہوگی وہ موجیں مارے گا کیونکہ اسے پتہ نہیں ہے نا، لیکن جسے عقل ہوگی وہ سوچے گا کہ یار یہ معاملہ تو بڑا خطرناک ہونے والا ہے۔ صحیح بخاری میں حدیث ہے، نبی علیہ السلام نے فرمایا آپ ایک جگہ سے گزرے، کچھ اصحاب آپس میں یعنی ہنسی مذاق کرتے ہوئے ہنس رہے تھے، تو آپ کھڑے ہو گئے، آپ نے فرمایا جو کچھ میں جانتا ہوں نا اگر تم جان لیتے تو بہت کم ہنستے، زیادہ رویا کرتے، بہت سیریس کیس ہونے والا ہے۔ صحیح مسلم میں حدیث ہے، آپ علیہ السلام فرمایا میں نے ارادہ کیا کہ میں اللہ سے دعا کروں کہ تمہیں عذاب قبر سنوا دے، دکھانے والی تو کہانی ختم سر، سنوا دے، لیکن مجھے ڈر ہوا کہ اگر تم نے عذاب قبر سن لیا تم اپنے مردوں کو دفنا نہیں چھوڑ دو گے، ایسی خشیت تم پہ طاری ہو جائے گی۔ لیکن یہ اللہ تعالیٰ نے سب کچھ پردے میں رکھا ہوا ہے سر۔ صحیح بخاری میں حدیث ہے کہ میت جو ہے وہ چارپائی پہ کلام کرتی ہے، نیک میت کہتی ہے مجھے جلدی جلدی میری جگہ کی طرف لے چلو، اور جو بری میت ہے وہ چیخو پکار کرتی ہے کہ مجھے کہاں لے کر جا رہے ہو۔ اور نبی علیہ السلام کے الفاظ ہیں صحیح بخاری میں کہ زمین و آسمان کی ہر مخلوق اس کی چیخیں سنتی ہے سوائے جنوں اور انسانوں کے، کیونکہ جنوں اور انسانوں کو اللہ تعالیٰ نے غیب کے پردے میں یہ چیزیں رکھی ہیں نا، اسی کے اوپر تو جنت ہے۔ ان الذین یخشون ربہم بالغیب لہم مغفرۃ و اجر کبیر، جو لوگ بن دیکھے اپنے رب سے ڈرتے ہیں ان کے لیے مغفرت ہے اور اجر کبیر ہے۔ دیکھ کے تو سب نے مان لینا ہے، پھر سر اس سے بھی آگے اگر آپ چلے جائیں، صحیح بخاری میں یہ حدیث موجود ہے کہ جب میت کو سوالات کے جوابات نہیں آتے نا تو فرشتے اس سے پوچھتے ہیں کہ تجھے سوالات کے جوابات جو نہیں آئے یہ کیا معاملہ تیرے ساتھ ہوا؟ تو وہ کہتا ہے میں تو وہی کہتا تھا جو لوگ کہتے تھے، سن سنا کے سننی، تننی پڑھ پڑھا کے سننی نہیں۔ پھر قتادہ نے انس رضی اللہ عنہ کی حدیث بیان کرنی شروع کی، فرمایا اور منافق و کافر سے جب کہا جائے گا کہ اس شخص کے بارے میں تو کیا کہتا تھا تو وہ جواب دے گا کہ مجھے کچھ معلوم نہیں، میں بھی وہی کہتا تھا جو دوسرے لوگ کہتے تھے۔ پھر اس سے کہا جائے گا نہ تو نے جاننے کی کوشش کی اور نہ سمجھنے والوں کی رائے پر چلا۔ پھر اسے لوہے کے گرزوں سے بڑی زور سے مارا جائے گا کہ وہ چیخ پڑے گا، اور اس کی چیخ کو جن اور انسانوں کے سوا اس کے آس پاس کی تمام مخلوق سنے گی۔ صحیح بخاری حدیث نمبر 1374۔
تو فرشتے کہتے ہیں تو نے خود پڑھ کے سمجھنے کی کوشش کیوں نہیں کی؟ پھر فرشتے اسے ایک گرز مارتے ہیں جس سے وہ زمین کے اوپر بالکل، جس کو کہتے ہیں نا پیرلل ہو جاتا ہے، زمین کے خاک بن جاتا ہے، اور اس کی جو گرز کی اگینسٹ اس کی چیخ و پکار ہے، اس کو جن و انس کے علاوہ تمام مخلوقات سنتی ہیں۔